मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करना चाहूँगा। अली भाई, इस्लामिक मोरालिटी का कॉन्सेप्ट जो है उसकी आपके नज़दीक क्या डेफिनेशन है? किस पॉइंट ऑफ व्यू से आप पूछ रहे हैं? कंसेंट के हवाले से, विमेन राइट्स के हवाले से, चाइल्ड मैरिज के हवाले से। बेसिकली मैं इसको थोड़ा सा अगर आपको एक्सप्लेन कर सकूं तो जितने भी एथीस्ट और एग्नोस्टिक लोग हैं उनके बारे में बेसिकली जितना हमने पढ़ा है तो मोस्टली वो लोग अहादीस का हवाला देते हैं और अहादीस का हवाला दे के उसमें से कंसेंट के इश्यूज उठाते हैं, विमेंस राइट्स के इश्यूज उठाते हैं और चाइल्ड मैरिज के इश्यूज उठाते हैं और इसके अलावा भी काफ़ी उठाते हैं। लेकिन मैं ये तीन हाईलाइट करके आपसे पूछना चाह रहा था कि ये कंसेंट, विमेंस राइट और चाइल्ड मैरिज अगर आप कहेंगे तो मैं एक एक करके भी आपसे पूछ लूँगा। तो इसके बारे में कुछ अहादीस हैं जिनके ऊपर वो एतराज़ उठाते हैं, बुखारी 3780 और इस तरह की कई अहादीस। तो उसके बारे में आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? उनको हम किस तरह से जवाब दें? मैं एक जेनेरिक आंसर इसमें दूंगा। एथियस्ट के साथ जो हमारा मुकदमा है ना, वो अल्लाह ताला की ज़ात के हवाले से है, विल ऑफ गॉड के ऊपर नहीं है। विल ऑफ गॉड को हम डिफेंड नहीं कर सकते। इवन कोई पैगंबर भी है ना, वो विल ऑफ गॉड को ये कह के डिफेंड करेगा कि ये विल ऑफ गॉड है, उसके आगे कोई जस्टिफिकेशन उसकी नहीं दी जाएगी। कभी पैगंबर की मर्जी हो, अल्लाह की इजाजत हो तो किसी खास चीज की कोई हिकमत बयान की जा सकती है। अदरवाइज हुक्म ये है समिअना व अताना, सुना और माना। जब तक आप इस्लाम के बाहर हैं, आप इस्लाम को क्वेश्चन कर सकते हैं, खुदा को क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन वंस आपने गॉड को मान लिया फिर आपको विल ऑफ गॉड भी माननी पड़ेगी। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने इस तरह के तमाम क्वेश्चंस के जवाब में सूरह अल-अंबिया में फरमाया, ला युसअलु अम्मा यफ़अल वहुम युसअलून। अल्लाह ताला से कोई नहीं पूछ सकता कि अल्लाह ने फलां काम क्यों किया, अल्लाह सबको पूछ सकता है। बेशक। यानी अब कोई शख्स ये कहे कि मेरे नज़दीक जो इंसानी मुसावात है, ह्यूमन डिग्निटी में इक्वालिटी मर्द और औरत में ये है कि एक दफ़ा प्रेगनेंसी की तकलीफ से मर्द गुजरे और एक दफ़ा औरत गुजरे, तो ठीक है, आप ख्वाहिश रख सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होगा, ये आपको भी पता है। जो लोग कहते हैं कि ह्यूमन डिग्निटी में मर्द और औरत बराबर हैं, तो इसका तकाजा ये है कि दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी एक जैसी हैं, तो प्रैक्टिकली तो वो भी जो लड़कियों की हॉकी की टीम या वुमेन्स की क्रिकेट की टीम, उसका मुकाबला जो है वो मर्दों की क्रिकेट की टीम के साथ नहीं करवाते, अलग ही टूर्नामेंट होते हैं। तो बेसिकली उन्होंने भी ये चीज मानी हुई है। मेरा ख्याल है इस तरह की जितनी निटिग्रिटीज है ना कुरान और सुन्नत की, उन्हें डिस्कस करने का कोई फायदा नहीं है। फायदा यह है कि आप मुकदमा डिस्कस करें। मुकदमा हमारा एथियस्ट के साथ यह है कि खुदा है या नहीं है, इसके ऊपर बात करें। आप अगर कहेंगे कि जब तक आप नबी इस्लाम की 11 शादियों के बारे में हमें सेटिस्फाई नहीं करते, हम खुदा को नहीं मानेंगे, तो भाई हम कभी भी डिफेंड नहीं उसे करेंगे। उसकी वजह यह है कि नबी इस्लाम के दुनिया में तशरीफ लाने से पहले भी खुदा था। खुदा किसी पैगंबर का मोहताज नहीं है, सारे पैगंबर उसके मोहताज हैं, उसके रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो खुदा का तारुफ करवाने आए हैं। अब ये कहना कि जी हम उस खुदा को मानेंगे जो इस तरीके से चले, तो ये तो आपका सोचने का अंदाज है ना। ये तो अल्लाह की मर्जी है कि वो एक ऐसी औरत को जिसके 4 छोटे छोटे बच्चे हों बचपन में मौत दे दे। आप शायद इसे जुल्म समझ रहे हो, लेकिन अल्लाह ताला ने दुनिया को कानून इब्तला यानी आजमाइश के साथ जोड़ा हुआ है। दुनिया को अगर आप एब्सोल्युटली देखेंगे तो यहां आपको जुल्म का निजाम भी नजर आएगा, आपको यहां भूख भी नजर आएगी, ज्यादती भी नजर आएगी। लेकिन अगर इसको आखिरत के साथ जोड़ेंगे तो फिर आपको समझ आएगी कि दुनिया में अल्लाह ताला ने बास को दे के आजमाया, बास से ले के आजमाया। ठीक है, हिटलर ने जो जुल्म किया ज्यूस के साथ, तो दुनिया में तो उससे बदला नहीं उतारा जा सकता। एक गोली मार के उसने खुदकुशी कर ली, लेकिन जो उसने वर्ल्ड वार 2 के अंदर 60 लाख यहूदी जुल्मन कत्ल किए 100 फैक्ट्रीज के अंदर, या जो लोग मुसलमान हैं वो कहते हैं नहीं जी 60 नहीं 6 लाख थे। 6 लाख भी कोई छोटा फिगर तो नहीं है, छोटा फिगर नहीं। अच्छा, इतना बड़ा जुल्म उसने किया तो क्या दुनिया की कोई अदालत उसे सजा दे सकती है? लेकिन अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन उसे 6 लाख दफा जिंदा करके 6 लाख दफा मौत की तकलीफ से गुजार के इस चीज का बदला ले सकता है। तो दुनिया और आखिरत को मिला के इस्लाम के या दीन के पूरे मुकदमे को समझेंगे, फिर तो आपको बातें ठीक लगेंगी। अगर पिक एंड चूज करेंगे तो हम आपके सवाल करने से पहले ही कहते हैं कि इस्लाम में वाकई कई चीजें ऐसी हैं कि जिनके बारे में हमें तरद्दुद है, इस हवाले से कि हम उस आजमाइश से गुजरते हैं। मिसाल के तौर पर
ایک شخص پورا دن مزدوری کرتا ہے گرمیوں کے دن، اور رات کو وہ عشاء کی نماز پڑھ کے 10-11 بجے کہیں سوتا ہے، صبح پھر اسے 4 بجے اٹھنا پڑتا ہے، اس بیچارے کی تو نیند ہی پوری نہیں ہوتی، پھر اسے مزدوری پہ جانا پڑتا ہے، تو ایک تکلیف تو ہے، گرمیوں کے روزے رکھنا ایک تکلیف دہ امر تو ہے، لیکن دین کا تو مقدمہ یہ ہے کہ وہ پہلے ہی کہتے ہیں یہ تکلیف ہے، یہ آزمائش ہے، لیکن اس کے اگینسٹ تمہیں اجر ملنے والا ہے، مختصر زندگی اللہ کو دے کر ہمیشہ کی کامیابیاں حاصل کرو گے۔ اگر آخرت اور جنت کی ہمیشہ کی زندگی کے ساتھ دنیا کے چند سال کی آزمائش کو جوڑ کے دیکھیں تو یہ سودا جو ہے وہ انسان کے نفع کا سودا ہے۔ تو یہ جو بیچ میں سے پک اینڈ چوز کرتے ہیں نا چیزیں، ہر بات کا ہم نے جواب نہیں دینا، نہ خدا نے جواب دیا ہے، نہ رسول نے جواب دیا ہے، نہ ہم نے دینا ہے۔ ہاں، آپ ان پرنسپل مقدمہ ڈسکس کریں، خدا ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں، اگر کرتا ہے تو وہ کون سا خدا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد اس نے اپنا تعارف کیسے کروایا ہے، اور پھر اس کے بعد ریلیجن کا مقدمہ، پھر اسے پریکٹس کرنے کا مقدمہ شروع ہوگا۔ ونس آپ کو ریلیجن اڈاپٹ کرتے ہیں، پھر اس میں جو حکم جس طریقے سے ہے وہ آپ نے اس کو اسی طریقے سے ماننا ہے، اس کی جسٹیفیکیشن ہم نے کوئی نہیں دینی، ورنہ تو میں 50 سوال آپ کو لکھ کے دے دوں گا کہ نمازیں 5 کیوں ہیں، بالکل ٹھیک، 3 ہونی چاہیے، 2 ہونی چاہیے، 1 ہونی چاہیے، یا ہفتے میں 1 دن ہونا چاہیے۔ وہ تو آپ جو بھی ماڈل، آپ بھی اگر کوئی آئیڈیل ماڈل بنائیں گے نا، میں اس میں بھی غلطی نکال لوں گا کہ نہیں جی یہ یوں نہیں، یوں ہونا چاہیے۔ تو یہ جو بیٹھ کے اس قسم کی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں نا، بیسیکلی اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ میری مرضی، میری خواہشات اور میرے درمیان سب سے بڑی رکاوٹ ہی خدا ہے۔ اگر میں اسے ہٹانے میں کامیاب ہو جاؤں تو میں اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہوں، اور یہ اصل مرض ہے ایتھیسٹ کا، ان کا اصل مرض یہ ہے۔ پلس دین کا جو مقدمہ وہ ایسے بھونڈے انداز میں پیش کیا گیا، پھر دین کی جو پرورٹڈ ایک مذہبی سوچ جو لوگوں کے اندر آ چکی ہے، جس کی وجہ سے خود مسلمان بھی جو ہے وہ ایک مسلمان ملک کے اندر رہتے ہوئے اپنی جان کو ونریبل سمجھ رہے ہوتے ہیں، ان چیزوں نے بھی لوگوں کو اسلام سے دور کیا۔ لہذا لوگوں کو بکش اسلام کی طرف بلائیں بجائے اس کے کہ پریکٹیکلی مسلمان کیا کر۔ اور اگر وہ بکش اسلام کی طرف آ جائیں اور وہ کہیں کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے خدا کو مانتے ہیں، جس ایک خدا کو آپ مانتے ہیں ہم اسی کو مانتے ہیں، لیکن ہمیں آپ کی ان احادیث پہ اعتراض ہے، تو کیا وہ جو احادیث کی کتب کے اندر جتنی بھی احادیث کمپائل کی گئی ہیں، کیا آپ کون ان کو اس طرح سے ایکسپلین کر سکتا ہے کہ یہ ساری بالکل صحیح ہیں، جن کو صحیح لکھا گیا ہے؟ پہلے تو قرآن سے شروع کریں۔ جی بالکل، ان کو تو قرآن پہ بھی اعتراض ہے، اگر کیا وہ کریں؟ ختم ہو جائے، نہیں، وہ اگر نہیں نہ ختم ہوا ان کو تو قرآن پہ اعتراض ہے، بالکل، قرآن کی کئی چیزوں کے اوپر ان کو اعتراض ہے، قرآن میں چور کے ہاتھ کاٹنے کی سزا کے اوپر ان کو اعتراض ہے، تو وہ تو ہم ختم نہیں کر سکتے۔ تو اگر اس کو دوسرے پیرائے میں لے لیں کہ اگر ایک مسلمان ہو اور اسے احادیث پہ اعتراض ہو، ہاں، اب یہ بات پھر مسلمان سے ہم دین کا مقدمہ ڈسکس کریں گے۔ بالکل ٹھیک، ٹھیک ہے، بالکل، اسے ہم کہیں گے کہ تم کیا سورس آف نالج صرف قرآن کو سمجھتے ہو یا سنت کو بھی؟ اگر وہ کہتا ہے میں صرف قرآن کو سمجھتا ہوں، تو اسے بتایا جائے گا کہ قرآن کا خود سورس سنت ہے، قرآن کی واحد اتھینٹسٹی ہمارے تک جو قرآن پہنچے وہ اجماع امت اور سنت ہے۔ سنت کو آپ عملی تواتر کہہ لیں، اجماع امت کہہ لیں، جو نسل در نسل ٹرانسفر ہوا ہے، اسی سنت نے باقی دین بھی ٹرانسفر کیا۔ یہ یاد رکھیے گا کہ سنت کا انکار کرنے والا گمراہ نہیں کافر ہے، کیونکہ یہ چیز ایگریڈ اپان ہے کہ اسلام 2 چیزوں کے اوپر کھڑا ہے، قرآن اور سنت کے اوپر۔ بے شک، باقی جو احادیث والا معاملہ ہے نا کہ وہ حدیث میں اور سنت میں فرق کرتے ہیں، وہ ایک الگ سے ایک بحث ہے۔ ہم سنت کے ریٹن ریکارڈ کو ہی احادیث سمجھتے ہیں، چند ایک احادیث کے اوپر آپ کوئی ریزرویشن رکھ سکتے ہیں کہ یہ احادیث نبی علیہ السلام سے ثابت ہے یا نہیں ثابت، لیکن جو تواتر سے چیزیں نقل ہوئی ہیں جن کے اوپر امت میں کوئی دوسری رائے نہیں پائی جاتی ہے، شروع سے وہ ایک رائے چل رہی ہے۔ مثال کے طور پر جو شادی شدہ زانی ہے اس کی سزا رجم ہے، اس کے اوپر سنی شیعہ اور تمام کے تمام لوگوں کا اجماع ہے، اور یہ سنت کے ذریعے ٹرانسفر ہوئی ہے، اسی سنت کے ذریعے جس کے ذریعے قرآن ٹرانسفر ہوا ہے۔ قرآن ہمارے سامنے تو نازل نہیں ہوا، ہمیں کیسے پتا یہ وہی کتاب ہے؟ نسل در نسل مسلمانوں نے ٹرانسفر کیا ہے۔ اسی طریقے سے نسل در نسل مسلمانوں نے کئی عقائد ٹرانسفر کیے ہیں۔ ختم نبوت کا عقیدہ جو قادیانیوں نے ایک فاسد قسم کی اس کی تفسیر کر کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزوں کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے اور امتی نبی کا ایک ڈرامہ رچایا ہے، قرآن و سنت تو بالکل اس سے خالی ہے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں تو خلفائے راشدین کا ایٹیچیوڈ یہ ہے جو کچھ مسلمہ کذاب کے ساتھ ہوا ہے۔ تو اب اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ مجھے آج دین زیادہ سمجھ آیا ہے، تو ہم اسے کہیں گے بھئی یہ نظریہ پہلے کہیں ایگزسٹ کرتا تھا امت میں۔ تو بخاری اور مسلم
اہل سنت کے یہاں تو کم از کم اس کے حوالے سے اتفاق پایا جاتا ہے. جن احادیث کے اوپر یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں اور اعتراض یہ کرتے ہیں یہ قرآن سے ٹکراتی ہیں، تو وہ قرآن سے 180 ڈگری نہیں ٹکرا رہی ہوتی، بلکہ قرآن کسی معاملے میں خاموش ہوتا ہے، اس کی ایکسپلینیشن موجود ہوتی ہے. یہ ان کے سوچنے کے مطابق ٹکرا رہی ہے. ٹکرانے کا تو مطلب ہے 180 ڈگری اسٹیٹمنٹ ہو. اگر 180 ڈگری اسٹیٹمنٹ ہو پھر ان کی بات ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ بخاری مسلم میں کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے. قرآن میں بھی بعض آیات بعض سے ٹکرا رہی ہوتی ہیں، لیکن ایک آپٹیمل سولوشن ہوتا ہے، وہ اس کا کانٹیکسٹ بتا رہا ہوتا ہے. یہ کس کانٹیکسٹ میں آیت ہے، یہ کس کانٹیکسٹ میں آیت ہے. جب ٹوٹیلٹی میں دیکھتے ہیں تو مقدمہ بالکل کلیئر ہو جاتا ہے. تو ایسے لوگوں سے ہم کہیں گے کہ آپ کوئی پریکٹیکل مثال لے کے آئیں کہ یہ ایک حدیث ہے جس کو امت مانے ہوئے ہے اور یہ قرآن کے بھی خلاف ہے. ہمارے نزدیک تو کوئی ایسی حدیث نہیں. جیسے میں اسی طرف یہ آ رہا تھا، کچھ